السلام علیکم، جے ہند میرے بھائیوں، میں آپ کی بہن سیدا نبیہ قادری، خدمت خلق ایسوسیشن کی وائس پریزیڈنٹ۔ آج 27 نومبر ویڈنسڈے کا دن ہے۔ ہمیشہ کی طرح خدمت خلق ایسوسیشن کی طرف سے فاطمہ اولڈیج ہوم میں کھانے کا انتظام کیا گیا ہے۔ آپ لوگ بھی چاہے تو ہمارے اس نئے کام میں حصہ لے سکتے ہیں۔ خدا حافظ، جے ہند۔ హలో, ఎగ్ బౌల్ అండి? میری چھوٹی بہن کی طبیعت خراب ہے، ذرا دوا بہن دواخانے میں، چھوٹی بہن طبیعت خراب ہے، طبیعت تھوڑا خراب ہے، دعا کرو ان کے واسطے۔ آپ کی دعا لگتی ہے، آپ دعا کریے۔ ہاں